أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين فقد قال المصنف رحمنا الله وإياه ونفعنا بعلومه كتاب الطلاق عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض فذكر ذلك عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتغيظ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال ليراجعها ثم يمسكها حتى تطهر ثم تحيض فتطهر فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها فتلك العدة كما أمر الله عز وجل وفي لفظ حتى تحيض حيضة أخرى مستقبلة سوى حيضتها التي طلقها فيها وفي لفظ فحسبت من طلاقها وراجعها عبد الله بن عمر كما أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم بارك الله فيك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد كتاب الطلاق طلاق ایک عربی لفظ ہے جس کا لغت عرب میں معنی ہے حل العقد کسی گرہ کو کھولنا تو چونکہ نکاح ایک گرہ ہے اور انسان اپنی بیوی کو طلاق دے کر اس گرہ کو کھول ڈالتا ہے اس لیے اسے طلاق کا نام دیا گیا ویسے طلاق کا ایک معنی ترک چھوڑنے کا بھی ہے تو چونکہ طلاق کی صورت میں شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ دیتا ہے اس لیے اس لفظ کو طلاق کا نام دیا گیا شرعی اصطلاح میں طلاق کی تعریف یہ ہے کہ حل عقدۃ النکاح باللفظ الطلاق کہ نکاح کی گرہ کو کھولنا عقد نکاح کو کھول دینا توڑ دینا طلاق کے لفظ کے ساتھ جس کا معنی یہ ہے کہ اگر شوہر بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو لفظ طلاق استعمال کرے گا یا اس کا جو معنی جیسے میں نے تمہیں طلاق دی یا میں تمہیں چھوڑتا ہوں کیونکہ چھوڑنا یہ طلاق کے معنی میں سے ایک معنی ہے اور اگر ایسا لفظ استعمال کرے جو طلاق میں صراحتاً استعمال نہیں ہوتا تو پھر وہ اس کی نیت پر موقوف ہوگا جیسے بیوی سے کہے تم آزاد ہو اب یہ آزادی کا لفظ طلاق کے لیے صریح نہیں ہے یہ ایک اشارہ اور کنایہ ہے تو اس میں شوہر سے پوچھا جائے گا کہ آپ کی نیت کیا ہے اگر وہ کہے کہ میری نیت طلاق ہی کی ہے تو طلاق واقع ہو جائے گی اور اگر کہے کہ میری نیت طلاق کی نہیں ہے بلکہ کچھ اور مقصد تھا تو پھر طلاق واقع نہیں ہوگی تو طلاق کا وقوع جو ہے صراحتاً لفظ طلاق کے استعمال سے یہ ایسے لفظ ہے جو طلاق کے ہم معنی ہے تب طلاق واقع ہوگی اور اگر ایسا لفظ ہو جو طلاق میں صریح نہیں بلکہ اشارہ بن سکتا ہے تو اس میں مرد کی نیت کا سوال ہوگا اگر نیت طلاق کی ہوگی تو طلاق واقع ہو جائے گی اور اگر نہیں تو پھر نہیں اور طلاق ایک ایسی چیز ہے جس کی حقیقت بھی حقیقت ہے اور مذاق بھی حقیقت کوئی شخص بیوی کو طلاق دے دے اور پھر کہے کہ میں نے مذاق کیا تھا تو یہ طلاق واقع ہو جائے گی حقیقت بھی حقیقت ہے اور مذاق بھی حقیقت ہے طلاق دینے کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ عورت ناپاکی کے ایام گزار لے حیض سے فارغ ہو جائے اور غسل کر لے اس خاتون کو طاہرہ بولتے ہیں طہر میں داخل ہو گئی یعنی پاکیزگی میں داخل ہو گئی پھر اس طہر میں اگر طلاق دینا چاہ رہے تو طلاق دے صحبت کیے بغیر ہم بستری کیے بغیر
اور طلاق دے کر گھر سے نکال نہ دے بلکہ گھر ہی میں رکھے، اور ایک طلاق دے، تین طلاقیں بیک وقت دینا بدعت ہے، ایک ہی طلاق دے اور گھر میں رکھے اور اس کی عدت کا انتظار کرے۔ عدت کیا ہے؟ متعلقہ عورت کی، اگر اس کو حیض آتا ہے تو تین حیض اس کی عدت، اور اگر وہ حیض سے مایوس ہو چکی ہے، بڑی عمر کی ہے، تو پھر تین مہینے اس کی عدت ہے۔ تو عدت گزرنے کے بعد وہ خاتون اس پر حرام ہو جائے گی، لیکن طلاق ایک ہی رکھے، تین نہ دے۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر عدت گزر جائے اور بعد میں کبھی ملاب کی خواہش بن جائے تو نئے نکاح سے دوبارہ یہ گھر آباد ہو سکتا ہے، اور اگر تین طلاقیں دے دیں ہر مہینے ایک، عدت گزر گئی، تو پھر یہ طلاق کے بتا ہے، مغلظ طلاق، جس کا معنی یہ ہے کہ اب یہ عورت شوہر کے لیے کبھی حلال نہیں ہو سکے گی، الا یہ کہ اس کا کہیں نکاح ہو اور وہ دوسرا شوہر اس کو طلاق دے دے یا فوت ہو جائے، تو پھر یہ پہلے شوہر کے لیے حلال ہوگی۔ ایک مجلس کی تین طلاقیں بدعت ہیں، اور یہ کتاب و سنت کے ساتھ مذاق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک شخص نے اکٹھی تین طلاقیں دے دیں تو آپ کو خبر دی گئی، آپ لیٹے ہوئے تھے، غصے میں اٹھ کر بیٹھ گئے اور فرمایا کہ اتلعبون بکتاب اللہ وانا بین اظہرکم، کہ میں تمہارے بیچ موجود ہوں اور تم کتاب اللہ کے ساتھ کھیلتے ہو۔ یعنی کھیل اور تماشا ہے اکٹھی تین طلاقیں دینا، اور اکٹھی تین طلاقیں اگر دے دی گئیں تو ایک ہی واقعہ ہوگی، جس کی دلیل صحیح مسلم کی حدیث ہے عبداللہ بن عباس کی روایت سے کہ کان الطلاق فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وابی بکر وسنتین من خلافت عمر طلاق الصلاۃ واحدۃ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، ابوبکر صدیق کے دور میں اور عمر فاروق کی خلافت کے دو یا تین سال تک ایک مجلس کی تین طلاقیں ایک شمار ہوتی تھی۔ امیر عمر نے دیکھا کہ لوگ اس معاملے میں احتیاط کے دامن کو چھوڑ چکے ہیں، ذرا سا غصہ آیا اور طلاق کی توپ چلا دی، طلاق طلاق طلاق۔ تو یہ کتاب اللہ کے ساتھ ایک تلاعب ہے، مذاق۔ تو آپ نے ایک سیاسی تعذیر نافذ کی کہ آج کے بعد اگر کسی نے تین طلاقیں اکٹھی دیں تو ہم اس کی بیوی کو اسے جدا کر دیں گے۔ لوگ سمجھتے تھے کہ طلاق تو ایک ہی ہوگی، بیوی کو پریشان کریں تین طلاقیں اکٹھی دے کر۔ فرمایا کہ آئندہ اگر کسی نے ایسا کیا تو اس کی بیوی اسے جدا کر دیں۔ یہ محض لوگوں کی اس حرکت میں ان کو لگام دینے کے لیے، تاکہ وہ شرعی تقاضوں کو سامنے رکھیں، اکٹھی تین طلاقیں مذاق ہے شریعت کے ساتھ، تو ایک ہی طلاق واقع ہوگی۔ چنانچہ جب انہوں نے یہ تعذیر نافذ کر دی تو لوگ چکنا ہو گئے، اس کے بعد یہ سلسلہ موقوف ہو گیا۔ تو یہ ایک سیاسی عارضی تعذیر تھی، شرعی حکم دائمی ہوتا ہے قیامت تک کے لیے۔ اللہ کے پیارے پیغمبر کا عمل، آپ کی سنت، آپ کا فرمان تا قیام قیامت، اور خلیفہ راشد کی کوئی عارضی ترمیم یا تعذیر وہ ایک مقصد کے تحت ہوتی ہے، مقصد پورا ہو گیا اور وہ تعذیر ختم ہو گئی۔ اور ویسے بھی کسی بھی انسان کا قول یا فیصلہ اللہ کے پیارے پیغمبر کے فرمان کو منسوخ نہیں کر سکتے، اور عقل کا تقاضا بھی یہی، تین طلاقیں جو ہیں اس کا ایک شرعی نظام الاوقات، ایک مہینے پہلی طلاق، دوسرے مہینے دوسری، اور پھر تیسرے طہر میں تیسری طلاق، یہ ایک نظام الاوقات۔ اور شریعت جس چیز کا نظام الاوقات مقرر کر دے وہ اسی نظام الاوقات کے مطابق ہی نافذ ہوگی۔ مثال کے طور پہ پانچ نمازیں
فجر کا وقت ہے، ظہر کا، عصر کا، مغرب کا، عشاء کا، اور یہ نمازیں انہی اوقات میں ادا ہوں گی. آپ کہیں کہ میں آج مصروف ہوں، فجر کے وقت میں پانچوں نمازیں پڑھ لوں، فجر کے وقت ظہر بھی پڑھ لوں، عصر بھی، مغرب بھی، عشاء بھی، تو یہ نمازیں ہو جائیں گی، فجر کی ہو جائے گی، وقت پر ادا ہوئی. لیکن باقی چار نمازیں آپ نے وقت سے پہلے ادا کر لی، وہ نہیں ہوں گی. تین طلاقوں کا وقت ہے، ایک طہر، پھر دوسرا، پھر تیسرا. آپ نے اکٹھی تین طلاقیں پہلے طہر میں دے دیں تو پہلی تو ہو جائے گی جو اپنے وقت پر ہے، لیکن باقی دو نہیں ہوں گی، وہ آپ نے وقت سے پہلے دے دی ہیں. جیسے آپ سوچیں کہ آج میں فارغ ہوں، جا کر حج کروں، حج نہیں ہوگا. آپ سوچیں کہ موسم سرما ہے، روزے رکھ لوں، گرمیوں میں آئیں گے، پریشانی ہوگی، نہیں ہوگا، کیونکہ شرعی نظام الاوقات. تو طلاق میں بھی یہ نظام الاوقات، اس لیے اگر تین طلاقیں اکٹھی دے دی جائیں تو ایک ہی واقعہ ہوگی، رجعی طلاق، عدت کے اندر رجوع ہو سکتا. تو مسنون طلاق کیا ہے؟ کہ خاتون اپنے حیض سے فارغ ہو، طہر میں داخل ہو، تو اس طہر میں صحبت کیے بغیر طلاق دی جائے. اگر صحبت کر کے طلاق دی تو وہ نقصان دہ. نقصان کیا ہے؟ کہ عدت لمبی ہو سکتی، ہو سکتا ہے حمل ٹھہر جائے، پھر نو مہینے اس کو عدت میں بیٹھنا پڑے گا اور انتظار کرنا پڑے گا، اور نو ماہ بعد وضع حمل کے بعد وہ آگے نکاح کر سکتی، تو اس میں ضرر ہے. لہذا اس طہر میں ہم بستری کیے بغیر طلاق دی جائے، یہ مسنون طریقہ ہے طلاق. تو یہ روایت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، ان کا ایک چھوٹا سا واقعہ ہے. انہ طلق امراته وهي حائض، اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور وہ اس وقت حیض میں تھیں، ناپاکی کے ایام میں تھیں. فذکر ذلك عمر لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس واقعے کی اطلاع ان کے والد عمر نے نبی علیہ السلام کو کر دی کہ میرے بیٹے نے یہ عمل کیا ہے اور حیض میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی. فتغیظ فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں آ گئے، کیونکہ یہ بدعی طلاق ہے، حیض میں طلاق دینا بدعت، اور حیض کے بعد طہر میں صحبت کر کے طلاق دینا بھی بدعت ہے. تو آپ غصے میں آ گئے، فرمایا لیراجعہا، اپنے بیٹے کو حکم دو کہ اپنی بیوی سے رجوع کرے، واپس لائے اس کو. ثم یمسکہا حتی تطہر، پھر اپنے پاس رکھے اسے حتیٰ کہ وہ پاک ہو جائے. جب پاک ہو جائے پھر طلاق دینی ہے؟ نہیں، جس حیض میں آپ نے طلاق دی ہے آپ اس کو لوٹائیں، اور اس حیض سے جب وہ پاک ہو تو اس طہر میں طلاق نہیں دینی، بلکہ ثم تحیض، پھر دوبارہ اس کو حیض آئے، فتطہر، پھر پاک ہو اور طہر میں داخل ہو. اب فإن بدا له ان یطلقها فلیطلقها طاہرا، اب اگر اس کو اس کا خیال ابھی تک قائم ہے طلاق دینے کا، تو اب وہ طلاق دے. جس حیض میں طلاق دی تھی اس حیض کے طہر میں طلاق نہیں دے سکتے، اگلے حیض کا انتظار کیا جائے. اگلے حیض کے طہر میں اگر وہی خیال ہے اور وہی ارادہ قائم ہے تو طلاق دے، طہر کی حالت میں صحبت کیے بغیر. سوال یہ کہ یہ انتظار کیوں کرے؟ جس حیض میں طلاق دی اس حیض سے جب پاک ہو گئی خاتون تو اس میں طلاق دے دے، لیکن نہیں. اس میں شرعی حکمت کیا ہے اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ شریعت چاہتی ہے کہ مرد جو ہے وہ انتظار کرے. ہو سکتا ہے جب وہ بیوی کو لے آئے اور طہر میں داخل ہو گئی تو ارادہ اس کا تبدیل ہو جائے، اور دونوں میں ایک تعلق اور محبت قائم ہو جائے، اور دائمی عشرت جو ہے وہ ان کی جاری ہو جائے. شریعت نے یہ انتظار کرایا، اتنا انتظار. اور ظاہر ہے کہ بیوی گھر میں موجود ہو تو شوہر اس قدر صبر نہیں کر سکتا
تو یہ ایک مقصد شریعت کا ظاہر ہوتا ہے، یعنی ایک ڈیڑھ مہینہ انتظار کرایا تاکہ جب اگلے حیض کے بعد عورت فارغ ہو اور طہر میں داخل ہو تو اب بھی اگر وہی ارادہ قائم ہے تو پھر صحبت کیے بغیر طلاق دے دو. قبل آئیں یمسہ کا معنی عورت کو چھونے سے پہلے، اور چھونے سے مراد صحبت کرنے سے پہلے. فتلک العدت کما امر اللہ عز و جل، یہ عدت کے معاملے کو سامنے رکھتے ہوئے طلاق دینا ہے، کیونکہ حیض میں طلاق دینا اس سے عدت واضح نہیں ہوگی، اور طہر میں صحبت کر کے طلاق دینا اس میں بھی عدت واضح نہیں ہوگی. اگر حمل قرار پا گیا تو عدت جو ہے وہ لمبی 9 مہینے تک جو ہے وہ پھیل جائے گی، جو کہ ضرر کا باعث ہے. وفی لفظ حتی تحیض حیضۃ اخرى، اور ایک حدیث میں یہ الفاظ ہیں کہ جب بیوی کو دوبارہ حیض آئے مستقبل اگلا، سوا حیضۃ التی طلقها فیہا، اس حیض کے علاوہ جس حیض میں طلاق دی تھی، اس حیض کے طہر میں طلاق نہیں دینی بلکہ انتظار کرنا ہے، پھر اگلا حیض شروع ہو اس کا طہر شروع ہو اس میں طلاق دینی ہے صحبت کیے بغیر. تو اتنا وقفہ جو ہے وہ شریعت نے یہ طوالت پیدا کی تاکہ مرد و زن جو کہ ایک گھر میں موجود ہیں ان کا ایک تعلق جڑ جائے اور یہ دوبارہ محبت کا باعث بن جائے. ویسے بھی ناراضگی کے بعد اور اتنے بڑے حادثے کے بعد اگر دوبارہ ملاپ ہو جائے تو اس میں محبت بھی بڑی پختہ اور مضبوط ہو جاتی. وفی لفظ فحسبت من طلاقها، کہ یہ طلاق شمار کی گئی تھی جو حیض میں طلاق دی تھی، فرمایا کہ رجوع کر لو تو اس طلاق کو شمار کیا گیا تھا، معنی ایک طلاق کا حق ادا ہو چکا ہے. ویسے بھی اس میں اختلاف ہے، بعض علماء کہتے ہیں کہ طلاق شمار ہوگی اور بعض کہتے ہیں کہ شمار نہیں ہوگی. شیخ ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ابن قیم رحمہ اللہ اس طلاق کو شمار نہیں کرتے، ان کے بھی دلائل ہیں، اور بعض علماء اس کو شمار کرتے ہیں. امام بخاری کا موقف یہی ہے کہ اس طلاق کو شمار کیا جائے گا. براجہ عبداللہ بن عمر نے نبی علیہ السلام کے حکم پر اپنی بیوی سے رجوع کر لیا جب حیض میں طلاق دی تھی، فرمایا کہ رجوع کر لیا کما امرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ اللہ کے پیغمبر نے حکم دیا تھا، کیونکہ عبداللہ نبی علیہ السلام کے بڑے اطاعت گزار تھے، وفا شعار تھے، تو نبی علیہ السلام کے فرمان کو قبول کرتے ہوئے انہوں نے رجوع کر لیا تھا. تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ حیض میں طلاق دینا ناجائز ہے، اور اس طہر میں طلاق دینا بھی بدعت ہے جس طہر میں شوہر اپنی بیوی سے مل چکا ہو. تو یہ شریعت نے ایک مسنون طلاق کا طریقہ بیان کیا. تاریخ میں بعض مورخین نے بیان کیا کہ امیر عمر رضی اللہ عنہ اپنے فوت ہونے سے پہلے شورا بنا کر گئے تھے 6 افراد کی، تاکہ اگلی قیادت کا یہ شورا انتخاب کر لیں. عبداللہ بن عمر ان کے بیٹے اس کے اہل تھے، صاحب علم بھی تھے، صاحب تقویٰ بھی تھے اور صاحب رائے بھی تھے، مگر جان بوجھ کے ان کا نام شامل نہیں کیا کہ لوگ کہیں کہ اقربا پروری کر گئے، اپنے بیٹے کو یہ عزت دے گئے، اقربا پروری بیٹے کو نواز دی، اس ڈر سے ان کا نام شامل نہیں کیا. لیکن کسی نے کہا کہ آپ کے بیٹے کا نام اس میں ہونا چاہیے، ہونا چاہیے، اہلیت موجود ہے، صلاحیت موجود ہے، لیکن اس تہمت سے بچنے کے لیے فرمایا کہ میرے بیٹے کا نام، اس کو تو طلاق دینی نہیں آتی، میں اس کو شورا میں شامل کر دوں. تو اس طرح اس بات کو انہوں نے اس کا ازالہ کیا، لیکن عبداللہ بن عمر اس کی پوری صلاحیت رکھتے تھے، بڑے صاحب رائے اور پیغمبر علیہ السلام کی حقیقی اتباع کرنے والے تھے. جی.